الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تبارك وتعالى في مقام الآخر واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما مؤمنا مستكبرا صدق مهينا آية مؤمن مستكبرا ذاك مهينا آيا فرش والو كبير عرش كزينا آيا فاسيو قول بساح سلطاني كبير رحمة خاص کی جانب سے سفينا آيا تینو انگشتری پاوائی تو زبو انجیل لیلۃ القدر میں قرآن کا نگینہ آیا اور جس نے آقا کو بے روزوں کی بھی رکھی ہے نظر جس نے آقا کو بے روزوں کی بھی رکھی ہے نظر ایسے خوش وقت کے دامن میں حسینہ آیا باب جماعت بزرگوں دوستوں اسلامی بھائیوں رب کی تعریف حمد و ثنا عظمتوں کی ریائی خالق کائنات مالک ارض و سماوات کے لائق اور زبر جو ہمارا آپ کا سب کا مربی ہے پالنہار پڑوسی رسا ہم اس کی گوشہ رب کا بے پایا کرم اور احسان کہ جس نے ایک سال کے بعد یہ مبارک ایام مبارک مہینہ اپنی زندگی ثواب میں سداب میں اور اپنا مقام جنت میں بنانے کے لیے اعمال صالحہ کے ذریعے رب کو راضی کرنے پہ وہ تمام طریقے اور تمام راستے اگر انسان اللہ کو راضی کرنا چاہے وہ تمام سبیل اور راستے کھلے ہوئے ہیں یہ رمضان کو بعد مہینہ اللہ نے ایک سال کے بعد ہم سب کو نصیب فرمایا یہ ہمارے لیے سب کے لیے بڑی خوش نصیبی اور خوش قسمتی کی بات نہیں تو کیا ہے کہ اللہ نے ایک سال کے بعد ہمیں سنہرا چانس اور سنہرا موقع پھر نصیب فرمایا رب العالمین ہم سب کو بار بار مبارک ایام اور مبارک مہینہ نصیب فرمائے اور ذرا تصور کریں ہمارے بھائی کہ ہمارے کتنے بھائی ایسے ہیں جو اس مبارک مہینے کے آنے سے بیشتر اس مبارک مہینے کے آنے سے پہلے رب کو پیارے ہو گئے اور وہ یہ مہینہ یہ مبارک ایام اور مبارک کے نصیب ان کو نہیں ہوئے میں دعا کرتا ہوں رب العالمین جو بھی مرد عورت ہے
سال، یہ مبارک ایام، مبارک گھڑیاں، رمضان مبارک کی ہمیں اور آپ کو میسر ہوں گی یا نہیں ہوں گی کوئی نہیں جانتا. زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ کب اسرائیل امین آ جائے اور وہ روح قبض کر کے لے جائے، کسی کو معلوم نہیں ہے. اس لیے اللہ نے مبارک ایام، یہ مبارک مہینہ رب العالمین رمضان کا اسی لیے دیا ہے کہ ہم اس رب العالمین کے ایک ہی رضا کے کام کرتے رہیں، اس کی رضا جوئی کے کام میں اپنی زندگی کو کھپا دیں اور ان تمام کاموں سے اپنے آپ کو دور رکھیں جن کاموں سے اللہ اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دور رہنے کے لیے اور بچنے کے لیے ہمیں اور آپ کو تلقین اور ہدایت و نصیحت فرمائی ہے. میرے بھائیو، تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ کی اہمیت اور فضیلت کے تعلق سے میں تھوڑی دیر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے درگزر کروں گا. میرے بھائیو، جب تک انسان کی زندگی میں تقویٰ نہیں آئے گا تب تک وہ انسان گناہوں کا پتلا بنا رہے گا، معصیت میں ملوث رہے گا اور رب العالمین کی نافرمانی کرتا رہے گا. اگر کسی شخص کے اندر یہ چیز جاگرت ہو جائے کہ ایک اعلیٰ ہستی نگرانی کر رہی ہے، جو دن کے اجالوں میں جو بندہ کام کرتا ہے اس کو بھی دیکھتا ہے، اور جو رات میں تاریکی اور اندھیرے میں کام کرتا ہے اس کو بھی دیکھتا ہے، اور ایک دن اسی ہستی کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی پوری زندگی کے کارنامے حیات کے ساتھ اس کے سامنے پیش ہونا ہے، حاضر ہونا ہے اور اپنی پوری لائف، پوری جیونی اور پوری زندگی کا حساب دینا ہے. بچنا نہیں ہے، اگر ہم نے اچھے کام کیے ہوں گے تو وہ پتا چل جائے گا اور اسی حساب سے ہمارا عزت ہمیں مل جائے گا، اور اگر ہم نے برے کام کیے ہوں گے تو پھر اس کا رزلٹ بھی ہمارے سامنے آئے گا. تو یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے اس لیے دی ہے کہ اس زندگی میں ایسے کام کیے جائیں جو رب کو راضی کرنے والے ہوں، رب کو خوش کرنے والے ہوں. اپنی زندگی میں، اپنی لائف میں میرے بھائیوں، تقویٰ پیدا کیجیے، اپنی زندگی میں، اپنے دلوں میں پرہیزگاری لائیے. حالانکہ روزہ کا فرض کرنے کا جو میں بنیادی اور اساسی فرض ہے، وہ مقصد یہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے دلوں کے اندر پرہیزگاری آ جائے، تم ڈرنے والے بن جاؤ اور تم ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر سیکنڈ اللہ سے ڈرتے رہو. یہ اصل تقویٰ ہے. تقویٰ یہ نہیں ہے کہ کچھ کاموں میں، نماز میں ادھر ادھر اللہ کے ڈر سے نہ دیکھا جائے، بقیہ سارے کام ہمارے تقوی کے خلاف چلتے رہیں. یہ تقوی کے بالکل خلاف ہے. میرے بھائی، آئیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوا بات کو آگے بڑھاتا ہوا چلتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے دل میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہو گیا اور پھر اس کی آنکھوں سے ایک قطرے آنسو زمین پر گر گیا اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے، خشیت اللہ سے، اس پر جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے. یہ تقویٰ ہے. اور آپ نے فرمایا کہ دو آنکھ جہنم میں نہیں جائے گی، ایک وہ جو اللہ کی خشیت سے، اللہ کے تقوی سے، اللہ کے ڈر سے اس کی آنکھوں سے آنسو نکل جائے، اللہ اکبر، اور دوسری وہ جو اللہ کے راستے میں چوکی والی کرے، پہرے داری کرے. یہ دو آنکھیں جہنم میں نہیں جائیں گی. میرے بھائیو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ صحابہ کس قدر اللہ سے ڈرتے تھے اور ان کے دل میں اللہ کا ڈر کس قدر سمایا ہوا تھا، اور خود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر اللہ سے ڈرتے تھے اور کس قدر آپ رب سے ڈرتے تھے، اس چیز کو میں بیان کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
اپنے حجرے میں تشریف فرمائیں، حجرے میں بیٹھے ہوئے آپ نے کسی ضرورت سے اپنے علما کو آواز نوکرانی کو بلایا، لونی کو بلایا، لیکن وہ نہیں آئی. اللہ کے رسول نے دوبارہ آواز دی، وہ نہیں آئی. تیسری مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی، وہ نہیں آئی. عمر مومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے باہر نکل کر دیکھا تو وہ روتی ہوئی نوکرانی بکری کے چھوٹے سے بچے کے ساتھ کلیاں لے رہی ہے، کھیت میں مصروف ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لے گئی اور عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، خاتمہ بہار میں موجود ہے لیکن وہ شرارت سے نہیں آ رہی ہے، وہ شرارت کی بنیاد پر نہیں آ رہی ہے، اور میرا گمان یہ ہے کہ وہ آپ کی آواز وہاں تک بآسانی پہنچ سکتی ہے، لیکن وہ بکری کے بچے کے ساتھ نہیں کھیلنے میں مصروف ہونے کی وجہ سے وہ آپ Thank you.
सुन्नत को अपनाओ मेरे भाई। अब ये सुन्नत धीरे धीरे शायद शायद कोई इस बात करता हो, बुरी बीमारी नहीं इस बात हो गया, उसी सुन्नत को हम अपना रहे हैं। सुन्नत के रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनाओ, अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बात को हाथ में लेते हैं और फरमाते हैं, ऐ खातिमा औलाद करानी औलादी तेरी इस गुस्ताखी बच्ची को इताता है सजा दो इस मिसबाह से। और मेरे भाइयों, मिसबाह की मार कितनी हो सकती है, मिसबाह से चोट कितनी लग सकती है, मिसबाह से जख्म कितनी लग सकती है, मिसबाह से इस ईजा किसी बंदे को उठाव वापस भी जाए तो ईमानदारी से बताइए कितनी तकलीफ हो सकती है। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उस लौंडी की गुस्ताखी पर आपने फरमाया रोते हुए बच्चों को चुप नहीं करा सकती है, ना नौशरत नहीं करा सकती है।
معلوم نہیں ہے کہ امیر المومنین ہیں، وہ پنڈت کی رایا بھی خبر دینے کے لیے، دیکھ بھال کے لیے نکلے ہوئے ہیں کہ میری رعایا کس حالت میں اپنی زندگی کا یا بہتر رہے گزار رہی ہے۔ عمر فاروق نے فرمایا بڑی بیٹا تمام ہے، تیرے اندر بچوں کا درد درد نہیں ہے، یہ بچے کیوں رو رہے ہیں؟ اور میں جواب دیا کروں گا تمہیں سے کیا ضرورت ہے یہ بچے کیوں رو رہے ہیں، ان کے رونے کا ریزن کیا ہے، ان کے رونے کا سبب کیا ہے، میں تمہیں کیا بتاؤں؟ جاؤ کیا سنو، تم بڑے ہمدرد بنے ہو، جاؤ کام کرو۔ وہ لوگوں جس کا دل جلتا ہے جس پر اوپر کچھ مصیبت آتی ہے تو وہ اسی طریقے سے اٹھتے جملے بار کرتا ہے۔ امیر المومنین تھوڑی دیر کے لیے سائلنٹ ہو گئے، خاموش ہو گئے اور بڑے بڑے سوچ کرے اور کہنے لگے نہیں نہیں ماں میرے بہن بتاؤ آپ کو کیا معاملہ ہے، میں جاننا چاہتا ہوں اس کا کیا انتظار ہونے کا۔ اچھا میرے بھائی، تم ان کے بچوں کے رونے کا سبب اور اسے جاننا چاہتے ہو، سن لو، ابھی کچھ دن پہلے ان کے ابو کا انتقال ہو گیا ہے، ان کے باپ کا دیہانت ہو گیا، یہ تین بچے ہیں، ان کے کھانے کا کوئی بندوبست نہیں ہے، کوئی انتظام نہیں ہے، بھوک کی وجہ سے بیٹا تو پریشان ہے، میں کہاں سے کھانے کا انتظام کروں؟ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ کثیرہ واسعہ۔ اور دس دس نام بھر میں
بچوں کو بٹھا کر میں خود استعمال کرتا تھا اور میرے بچے دیکھتے تھے یہ کھاتے تھے کہنے سنا لوگوں ہم پر فرض ہے اللہ نے ساری حیثیت بنایا ہے اللہ تیرا شکر ہے میرے بھائیو یہ اللہ نے سب کچھ عطا فرمایا ہے ذرا غور کرو کتنے لوگ ہمارے پاس مکان ہے اللہ کا شکر ہے کتنے لوگ ایسے ہیں جو مکان سے محروم ہیں ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب جسے چاہتا اللہ کے حساب و کتاب روزی دیتا اللہ اکبر کیا کہتا ہے عورت نے کہا دیکھ لینا قیامت کے دن میرا ہاتھ اور عمر کا دربان تو خلیفہ ہونے کے بعد غلام نے کہا اسلم نے کہا عمر فاروق آپ ہمیشہ مومن
وسلم اللہ کے یہاں عمر کو قبر کا بوجھ اٹھانا پڑے گا، قیامت کے دن تم میرا بوجھ نہیں اٹھاؤ گے، قیامت کے دن عمر کو خود اپنا بوجھ اٹھانا پڑے گا۔ میرے بھائیوں، چنانچہ عمر فاروق اس بوری کو آٹے کو اس بوری کو کاٹ کر اس عورت کے گھر لائے، خود ہی آٹا گوندا، خود ہی چولہا جلایا، خود ہی کھانا تیار کیا، اور کھانا تیار کرنے کے بعد میں انہوں نے اور اس کے بچوں کو بلایا۔ آسودہ ہونے کے بعد، شرم سے رونے کے بعد میں اس عورت نے شکر گزار تھا اس کے عمر فاروق کی طرف دیکھا اور کہا، عمر کے بجائے تمہیں خلیفہ ہونا چاہیے تھا، اور عمر فاروق کے بجائے تمہیں امیر المومنین ہونا چاہیے تھا، تمہیں خلیفۃ المسلمین ہونا چاہیے تھا، سرداری کے لائق، امیری کے لائق، عہدوں کے لائق اگر کوئی ہو سکتا ہے کہ تمہارے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا، یہ عہدہ یہ منصب تمہیں ملنا چاہیے۔ اب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا، او میری ماں، میری بہن، میں ہی امیر المومنین ہوں، مجھ سے کوتاہی ہو گئی ہے، غلطی ہو گئی ہے، لہذا تم میری غلطی کو معاف فرما دو۔ اس کے بعد انہوں نے عورت اور اس کے بچوں کے مستقبل گزارنے کے لیے بیت المال سے عرش جب ڈر ہوتا ہے، ایک فکر ہوتی ہے آپ، ایک ڈر ہوتا ہے اللہ کے سامنے جواب دینے کا، ہمیں کوئی جواب تھوڑی دینا اللہ کے سامنے، ہمارے دل سے نشیت نکل گئی، ڈر خوف نکل گیا، اور جب خوف انسان کے اندر جاگزی ہو جائے گا تو پھر برا کام کرتے ہوئے دیکھ کر اپنے امی اور ابا کو بھی جواب دے سکتا ہے، نہیں دے گا، بالکل دے گا۔ اور ثبوت کے طور پر عمر فاروق کا دوسرا واقعہ بیان کرنے کی بات کرتا ہوں، چونکہ ٹائم جو مجھے دیا گیا ہے مجھ سے زیادہ نہیں لینا چاہیے۔ عمر فاروق کا واقعہ، ایک رات کشت کر رہے ہیں، صبح صادق سے پہلے ایک چھوٹے سے مکان کے پیچھے سے گزرے جس میں ایک بڑھیا اس کی نوجوان بیٹی رہا کرتی، بڑھیا اپنی نوجوان بیٹی سے کہہ رہی ہے، بیٹا اٹھو صبح ہونے والی ہے، اٹھو اٹھ کر دودھ میں پانی ملا دو۔ اور بھائیوں، عمر فاروق کی اس صدا کو، اس آواز کو وہ چھوپڑی سے اس مکان سے کان لگا لیتے ہیں اور سنتے ہیں، بڑھیا اپنی نوجوان بیٹی سے کہہ رہی ہے، بیٹا بیٹا اٹھو اٹھ کر دودھ میں پانی ملا دو، یہ ہاتھ درد ہوں گے، کسٹمر آتے ہوں گے، ان کو جلانا ہوگا، اٹھو صبح ہونے والی ہے، اٹھ کر دودھ میں پانی ملا دو۔ یہ بات عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے کام سے سمان فرما رہے ہیں، کون کہہ رہی ہے بھائی، بڑھیا دودھ میں پانی ڈالنے کا مسئلہ ختم، پانی میں گھر گھر گھوپ ڈالا جا رہا، تو سر ظاہر بات ہے کمی آتی ہے اس مہینے میں، نہ جانے کیا کیا لوگ اس پہ کھاتے ہیں، بنا کر کے دودھ زیادہ استعمال ہوتا ہے، لیکن ڈر نکل گیا، ریٹ بڑھا سکتے ہو، پیسہ بڑھا سکتے ہو بھائیو، لیکن خبردار، خبردار، میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں، نبی کی حدیث ہے، من غشنا فلیس منا، جس نے میرے کسی امتی کو دھوکا دیا وہ میرا امتی نہیں ہے۔ وہ پیارے بیٹی نے جواب دیا، امی تمہیں معلوم
سزا دی جائے گی. اما کیا تمہیں اطلاع نہ ملی کیا تمہیں منادی کرنے والے کی سزا تو کر نہیں پہنچی؟ امیر المومنین نے منع کرا دیا ہے, خبردار کوس میں پانی نہ ڈالا جائے. اب لڑکی نے جواب دیا اپنی امی جان کو, امی جان کہتی ہے میری بیٹی کیا تو پاگل ہو گئی ہے, تیری مت ماری گئی ہے, کیا امیر المومنین یہاں دیکھ رہے ہیں یا ان کا منادی کرنے والا سزا لگانے والا ہو گئی. اور عمر فاروق اپنے گھر پہنچے, عورت کو بلایا, بوڑھی ماں کو بلایا, اس کے لڑکی کو بلایا, رات کے واقعے کی تصدیق کو تشویش کی, پوچھا اور اس کے بعد اپنے بیٹے حضرت عاصم کا نکاح اس بچی کے ساتھ تقوی کی بنیاد پر, تقوی کی بات چل رہی ہے, تقوی کی بنیاد پر کر دیا, کیونکہ قرآن کا یہی بات چل سکتے.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے دعا میں تقویٰ خوف خشیت پیدا فرمائے اور رمضان کے مبارک مہینے میں زیادہ زیادہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم.